بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے ویورز, کیسے ہو آپ؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور آپ کی دعاؤں سے میں بھی ٹھیک ہوں. تو ویورز, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت مہندی کا ڈیزائن لے کر آئی ہوں, تو جو کہ میں نے سٹارٹ کر لیا ہے. تو جیسے جیسے بنے گا آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے کہ یہ آپ کو ڈیزائن کیسا لگا. اور پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں.
स्टार्ट